اندر قبول فرمائے آمین نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله دود پاک پڑھ صلى الله عليه يا اللہ پاک تمام دوست احباب کو تمام شاکر مصطفیٰ کو جنہوں نے یہ محفل پاک سجائی سب کو دام دل میں قدم سکنے اللہ پاک نیک تو شمال مال فرمائے دونوں جہان کی برکت عطا فرمائے اور ابھی کلا صوفی الطاف حسین صاحب منتظر اللہ العالی کا آپ نے بہت ہی پرسوز خطاب سماعت فرمایا ہے اسی ذوق اور جذبے کے ساتھ ساتھ بھی آپ سماعت کیجیے محبت کے ساتھ مل کر حضور کی بارگاہ میں بابا زمین درود پاک پڑھے صلی اللہ علیہ وسلم اور پڑھے صلی اللہ علیہ وسلم انجمن میں ذکر رسالت باب ہے اس انجمن میں سانس بھی لینا ثواب ہے ختم